اتوار کا دن تھا، نبیل نے ہم سے کہا آئیے ویسٹ منسٹر کے علاقے میں چلتے ہیں۔ ویسٹ منسٹر وہ جگہ ہے جہاں لندن کی پارلیمان ہے۔ لندن کی پارلیمان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اسے مغربی جمہوریت کی ماں بھی کہا جاتا ہے۔ یہیں وہ بحث مباحث ہوا کرتے تھے جو آگے چل کے جمہوریت کے اصول اور بنیادیں بنی۔ یہ ویسٹ منسٹر کی جو عمارت ہے یہ کوئی ایک عمارت نہیں ہے بلکہ ایک عمارتوں کا سلسلہ ہے جو نہ صرف پرشکو ہے بلکہ آرکیٹیکچر کی بھی ایک غیر معمولی مثال ہے۔ اسی کے ارد گرد وہ دفاتر بھی ہیں جن میں کامن ویلتھ ہاؤس اور اس سے ذرا آگے نمبر 10 ڈاؤننگ سٹریٹ ہے، جہاں سے برطانیہ دنیا بھر پہ حکمرانی کیا کرتا تھا۔ اب وہ یہ صرف ایک برطانیہ کا جزیرہ ہے، یہاں لوگ دن رات گزرتے رہتے ہیں۔ یہیں پر وہ بگ بین ٹاور بھی ہے جو لندن کا ٹریڈ مارک ہے، آج کل یہ ریپیئر کے لیے بند ہے، 2020 میں کھلے گا۔ ان علاقوں میں چھٹی کے دن لوگ اتنی بڑی تعداد میں آتے ہیں کہ آدمی حیران ہو جاتا ہے۔ اس میں ہر رنگ، نسل، مذہب، ملک اور قوم کے لوگ آپ کو نظر آئیں گے۔ اس برج کو کراس کرنے کے بعد ایک اور لندن کا ٹریڈ مارک ہے جو کہ جدید ہے، یہ اسے لندن آئی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک گول اور بہت ہی بلند جھولا ہے اور اس کے ارد گرد ایک میلے کا سماں ہر وقت لگا رہتا ہے۔ یہ لندن آئی ریور تھیمز کے کنارے ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ریور تھیمز بھی ایک ٹریڈ مارک ہے برطانیہ کا، یہ سارے شہر میں سے گزرتا ہے۔ یہاں لندن آئی کے ارد گرد نہ صرف لوگوں کی ایک بڑی تعداد آتی ہے، یہاں ایک فوڈ اسٹریٹ ہے جو میلوں پر پھیلی ہوئی ہے۔ یہاں پر لوگ کھیل تماشے بھی آپ کو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہاں لندن آئی سے بیٹھ کر جب ویسٹ منسٹر کی طرف آدمی دیکھتا ہے تو اس کے سامنے برطانیہ کی پوری تاریخ گھوم جاتی ہے۔ یہ ویسٹ منسٹر کی سیر ہم نے آپ کو نیوز مرر کے کیمروں کے ذریعے کرائی ہے لندن سے۔